الله أكبر الله أكبر الله. کہ ایک تو یہ ہمیشہ ہم یہ کہتے ہیں جو غلط مسئلہ مشہور ہے کہ جی جب تک اذان ہوتی رہے سحری کھانا پینا جائز ہے، اسی طریقے سے افطار میں کھجور لے کے بیٹھے رہیں گے اور انتظار کریں گے کہ اذان ہوگی یا سائرن بجے گا پھر ہم روزہ کھولیں گے، اس سے پہلے نہیں کھولیں گے. اچھی طرح یاد رکھیں کہ روزہ بند کرنے یا روزہ کھولنے کا تعلق سائرن یا اذان سے نہیں ہے، وقت سے ہے. جب فجر کا وقت شروع ہوتا ہے تو سمجھ لیں سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے، اس سے پہلے پہلے ہمیں روزہ بند کرنا ہوگا کیونکہ فجر کے فوراً بعد تو روزہ شروع ہو جاتا ہے. اور جب روزے کا آغاز ہو جاتا ہے تو لازم سی بات ہے کہ پھر اگر آپ روزے کے دوران کھائیں گے تو روزہ ٹوٹے گا. اور یاد رکھیں کہ فجر کی اذان کے لیے شرط ہے، ہر اذان کے لیے شرط ہے کہ وقت شروع ہو جانے کے بعد ہی دی جائے گی. اگر وقت شروع ہونے سے پہلے دی تو وہ اذان ویلڈ نہیں ہے، وہ قبول نہیں کی جائے گی. لہذا معلوم ہوا کہ اگر فجر کی اذان کے دوران کوئی کھا پی رہا ہے تو فجر کی اذان تو سحری بند ہونے کے بعد ہی دی گئی ہے، تو گویا کہ اذان کے بیچ میں کھانا پینا یہ سحری بند ہونے کے بعد کھانا پینا ہے اور روزے کے دوران کھانا پینا ہے، اور جو روزے کے دوران کھائے گا پیے گا اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. لہذا جتنے بھائی بہنوں نے اس طرح لوگوں کی افواہوں اور بے سروپا باتوں پر عمل پیرا ہو کر مبتلا جہالت ہو کر اپنے روزے بریک کیے ہیں، توڑ دیے ہیں، ان کی جہالت عذر نہیں ہے. وہ اتنے بھولے بھالے اور پپو نہ بنے کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا. دنیا کے ہر چیز کے اندر گہرائی کے اندر ہم اتر جاتے ہیں، لیکن جب دینی معاملات آتے ہیں تو ہم بالکل بچے اور معصوم سے بن جاتے ہیں. یاد رکھیں یہاں جہالت عذر نہیں ہے، ان کے روزے نہیں ہوئے اور روزہ اس طرح توڑنے کی وجہ سے گناہ کبیرہ کے مرتکب ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کامل شرمندگی کے ساتھ کامل توبہ کریں، اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے. آئندہ اس چیز میں احتیاط کریں، سحری بند ہونے سے 5-7 منٹ پہلے ہی روزہ بند کر کے یعنی سحری ختم کر کے کلی وغیرہ کر کے فریش ہو کر بیٹھیں. روزہ بند ہونے کا تعلق اذان کے ساتھ نہیں ہے.